اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج جو ویکنسی ہے آپ کے لیے وہ ہے نادرا پاکستان کی۔ جی ہاں، حکومت پاکستان وزارت داخلہ کے تحت نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی نادرا۔ جی ہاں، نادرا وہی ادارہ ہے کہ جو کہ شناختی کارڈ ایشو کرتا ہے، تو شناختی کارڈ تو ہم سبھی کے پاس ہے، اس لیے ہم سب اس محکمے سے اچھے سے واقف ہیں۔ اب جی اس میں آپ کے لیے بھی مواقع ہیں، اگر آپ ان کے ریکوائرمنٹ میں پورا اترتے ہیں تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو ریکوائرمنٹ کیا ہے، طریقہ کار کیا ہے، یہ بتانے سے پہلے میں ایک بار پھر آپ کو یاد کرا دوں کہ رمضان تو انشاءاللہ کل سے شروع ہو جائے گا۔ تو رمضان جیسے اسٹارٹ ہوگا کل سے، تو انشاءاللہ روز ایک ویڈیو کہ جس میں جو کہ 5 سے 7 منٹ کی ہوگی صرف، اور جس میں جو ہے تلاوت قرآن پاک اور ترجمہ ہوگا، وہ روز کوشش کروں گا کہ میں صبح ہی 10-11-12 بجے کے اندر فرسٹ ٹائم سے ہی ظہر کی نماز سے پہلے ہی شیئر کروں۔ اور جو ہے اس کا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ اس کو دیکھیے، سمجھیے، ٹھیک ہے، خاص طور پہ سمجھیے، کیونکہ ہم قرآن پاک تو پڑھتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں۔ تو بات ترجمہ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو سنیے، دیکھیے، پڑھیے اور سمجھیے، اور پھر کوشش کیجئے کہ جو ہم نے پڑھا ہے، سمجھا ہے، اس کو تو عمل کریں، ٹھیک ہے۔ تو تھوڑی سی ہے، 5 سے 7 منٹ کی ویڈیو ہے، تو آپ کہیں بھی اپنے گھر میں، آفس میں، دفتر میں، کہیں بھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں، موبائل انٹرنیٹ آن کیجیے اور 5 سے 7 منٹ دیجیے آپ صرف۔ اس کا ثواب بھی جو ہے الگ، وہ اپنی جگہ، اور اگر عمل کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ الگ۔ جی تو پڑھتے ویکینسی کی طرف، تو دیکھیے پہلی جو ہے اسامی وہ ہے ڈپٹی ڈائریکٹر ویجیلنس، ماسٹر ڈگری ہے اس میں ریکوائرڈ، اگر آرم فورس سے ریٹائر ہے تو بیچلر ڈگری بھی چلے گی۔ 45 سال عمر کی حد ہے، اور انٹیلیجنس سیٹ اپ میں فیلڈ میں آپریشنز کا پوسٹ کوالیفیکیشن، 5 سال کا تجربہ، یعنی کہ انٹیلیجنس فیلڈ میں 5 سال کا تجربہ اور صاف سروس ریکارڈ، ٹھیک ہے، اسلام آباد، کوئٹہ، سکھر، ملتان اور کراچی، سب میں ایک ایک چاہیے، ٹھیک، کراچی میں ایک، تو چونکہ پورے پاکستان کی ویکینسی ہے اس لیے تمام ڈیٹیل یہاں اور بھی ہے۔ اچھا، انٹیلیجنس آفیسر دوسرے نمبر پہ، میٹرک اور انٹیلیجنس کورس کوالیفائڈ، 43 سال عمر، انٹیلیجنس سیٹ اپ میں وہی آپریشن کا 4 سال کا تجربہ اور صاف سروس ریکارڈ۔ اس میں دیکھیے تمام علاقوں کا نام کے ساتھ ڈیٹیل ہے، اور یہاں کراچی میں 7 ویکینسیز ہیں، ٹھیک ہے، کراچی میں ٹوٹل 7 ویکینسیز، اور باقی ڈیٹیل آپ دیکھ ہی رہے ہیں۔ اب اس کو کرنا کیا ہوگا جی، شارٹ لسٹ امیدوار، یہ وہ سب آپ دیکھ ہی رہے ہیں۔ درخواست اور لفافے کے دائیں جانب کونے پر اسامی کا نام اور مقام کو ظاہر کریں، ٹھیک ہے، یہ اہم چیز ہے۔ دلچسپی رکھنے والے افراد، سی وی، درخواست ماہ سی وی، اب یہ کہاں پہ ہے درخواست اور سی وی کیسے، یہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی دیکھیے، یہ ہے اپلیکیشن فارم، اپلیکیشن فار دا پوسٹ آف، یہاں آپ پوسٹ لکھیں گے، باقی یہاں اپنا ڈیٹیل لکھیں گے، اور اگر آپ اس کے ساتھ اپنی ڈیٹیل سی وی بھی لگانا چاہتے ہیں تو وہ بھی لگا دیجیے، ٹھیک ہے، نہیں تو یہ بھی کافی ہے۔ جی ٹھیک ہے، یہ ہے اپلیکیشن، اس کے اچھے سے دیکھ لیجیے، آپ اس کو دیکھ کے اپنا بنا بھی سکتے ہیں اسی اپلیکیشن کو، چاہے تو ہماری شاپ سے آ کے لے سکتے ہیں۔ شاپ آپ کو پتہ ہے، ڈسن کمپیوٹر جوہر چوک رنگی ٹاؤن کراچی، اور ڈسن کمپیوٹر غصہ چوک رنگی ٹاؤن کراچی۔ جی تو اس درخواست فارم کو فل کریں گے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر 15 دن یعنی کہ 20 مئی 2019 سے پہلے آپ اس کو ارسال کر دیں گے، باقی ڈیٹیل آپ یہاں پڑھ سکتے ہیں۔ اور ارسال کہاں کرنا ہے، ڈپٹی ڈائریکٹر ایچ آر ڈائریکٹوریٹ نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی، اسٹیٹ بینک آف پاکستان، بلڈنگ شاہراہ جمہوریت، G5/2، اسلام آباد، اور فون نمبر یہاں پہ ہے، ٹھیک ہے، یہ ایڈریس ہے ٹوٹل، آپ اس کو ایڈریس کو دیکھ سکتے ہیں، صحیح، اس ایڈریس پہ آپ کو سینڈ کر دینا ہے لفافے پر، اور درخواست کے بائیں دائیں جانب اسامی اور مقام، یعنی کہ اسامی اگر انٹیلیجنس آفیسر، اور کراچی، یہ لکھ کر آپ کو اس ایڈریس پہ سینڈ کرنا ہے اپلیکیشن فارم اور یہ سب چیزیں، صحیح، صرف سی وی اپلیکیشن فارم، کسی قسم کا کچھ اور اس کے ساتھ نہیں جائے گا، ٹھیک ہے، کوئی اور ڈاکومنٹس اٹیچ نہیں کرنے آپ کو، یہ اگر آپ اپلیکیشن فارم یہ بنا رہے ہیں تو یہ، نہیں تو ایک اپلیکیشن فارم بنا لیجیے اور ساتھ ڈیٹیل ایک سی وی لگا دیجیے، اور یہ ایڈریس ہے، اس پہ آپ سینڈ کر دیجیے۔ جی جناب، امید ہے کہ یہ آپ کو ویکینسی سمجھ میں آئی ہوگی، چھوٹی سی ویکینسی ہے، چھوٹی سی ڈیٹیل ہے، اپلیکیشن فارم ہے، فل کر کے جمع کرا دیجیے اگر ریکوائرمنٹ پہ آپ پورے ہیں، اور اگر کوئی پریشانی ہے تو نیچے دیے گئے کامنٹ باکس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ہماری شاپ سے رابطہ کر سکتے ہیں آپ، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، شیئر کیجیے، تاکہ تمام لوگوں کو پتہ چل جائے کہ نادرا میں پورے پاکستان کے لیے بہت ساری ویکینسیز اویلیبل ہیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے پیج کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کا لنک آ رہا ہوگا، سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویکینسی آئے وہ فوراً آپ تک پہنچ جائے۔ اللہ حافظ۔